شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد. قال الله تعالى فَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. اللہ رب العالمین نے فرمایا جو شخص اللہ رب العالمین کی اطاعت کرے گا, رسول کی اطاعت کرے گا اور اللہ رب العالمین سے ڈرے گا, یعنی جو کچھ اس نے گناہ کیا ہے اس کو اس کے بارے میں خوف اور ڈر ہے, وہ یتقی اور اللہ رب العالمین کے بارے میں تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرے, یعنی آئندہ اور آنے والے زمانے میں وہ گناہوں سے بچے, فَأُولَئِكُمُ الْفَائِزُونَ, تو یہی لوگ کامیاب ہیں. یعنی اللہ کی اطاعت میں, رسول کی اطاعت میں اپنے گناہوں کے بارے میں ڈر و خوف رکھنا کہ اللہ اس کے پیر پکڑ لے, اسی طرح آئندہ آنے والے زمانے میں آدمی کو گناہوں کے بارے میں ڈر و خوف ہو, اسی طرح تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرے, تو اللہ نے فرمایا یہی لوگ کامیاب ہیں, فَأُولَئِكُمُ الْفَائِزُونَ. تو اگر کامیابی ہے تو اللہ کی بات کے ماننے میں ہے, رسول کی بات کے ماننے میں ہے اور اپنے گناہوں سے ڈرنے میں ہے, تقوی اور پرہیزگاری میں ہے. بہرحال یہ جو درس ہے وہ تأثیر و مصطلح الحدیث, حدیث کے قواعد کے بارے میں, حدیث کے قواعد کے بارے میں اس کتاب میں سے دو محاضرے یا دو لیکچر گزر چکے ہیں, اور جو محاضرہ یا لیکچر چل رہا ہے وہ بنیادی اصطلاحات, بنیادی اصول جس میں بیان کی جاتے ہیں. قبل اس کے کہ وہ جو اصطلاحات ہیں وہ شروع کی جائیں, اللہ کے رسول کی وہ حدیث جو ہم نے اس سے پہلے بھی سنی ہے تاکہ پھر ہماری یاد تازہ ہو جائے اور ہمیں پھر اس کی ترغیب ملے. اللہ کے رسول نے فرمایا نضر اللہ عمرًا سمع منا حدیثًا فحفظہ حتی یبلغا, اللہ رب العالمین اس آدمی کو تر و تازہ رکھے جس آدمی نے اللہ کے رسول سے حدیث سنی اور پھر اس کو یاد کیا اور دوسروں تک پہنچایا. تو ایک تو اللہ کے رسول کی حدیث کو سننا, اس کو یاد کرنا, پھر پہنچانا, پھر اس کو سمجھنا, تو اس میں بہت بڑا اجر ثواب ہے. اللہ کے رسول نے اس کے لیے دعا کی ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو تر و تازہ رکھے, اس کے اندر چستی ہو, اس کے اندر کوئی غم اور رنج نہ ہو. تو یہ اللہ کے رسول نے دعا کی ہے اس شخص کے لیے جو شخص حدیثوں سے اس کا جوڑ ہے, حدیثوں سے اس کا تعلق ہے, حدیثیں سیکھتا اور سکھاتا ہے. قرآن کی فضیلت اپنی جگہ پر اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اللہ کے رسول کی حدیثیں جو ہیں اس کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے. اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے عام جو آدمی علم سیکھتا ہے, جو سب سے افضل علم قرآن کا اور حدیث کا ہے, فرمایا امن سلک طریقاً یلتمس فیہ علماً سہل اللہ بہ طریق الجنہ, جو شخص کوئی بھی راستہ اختیار کرتا ہے, کوئی بھی طریقہ اختیار کرتا ہے, کوئی بھی وسیلہ اختیار کرتا ہے, کسی بھی کیسے طریقے سے علم سیکھتا ہے, جو علم اللہ رب العالمین کو راضی کرے تو اللہ رب العالمین اس علم کے ذریعے اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. کیونکہ آپ پڑھیں گے, سیکھیں گے اور اس میں بتایا جائے گا کہ یہ چیزیں جنت میں لے جانے والی ہیں, یہ چیزیں جہنم میں لے جانے والی ہیں, تو جہنم والی جو چیزیں اس سے پرہیز کریں گے اور جو جنت والی چیزیں اس پر عمل کریں گے. تو اس طرح سے علم سیکھ کر کے آپ اپنا جنت کی طرف راستہ ہموار کر رہے ہیں. تو یہ علم بہت بڑا عظیم راستہ ہے جس کے ذریعے آدمی جنت تک پہنچ سکتا ہے. بہرحال حدیث کے قواعد اور بنیادی اصولوں میں سے جو چند اصول شیخ محترم نے صاحب کتاب تأثیر المصطلح الحدیث انہوں نے جو ذکر کیے ہیں ان میں سے مصطلح الحدیث کی تعریف, اسی طرح اس کا موضوع, اس کی غایت اور فائدہ, اور اسی طرح حدیث کی تعریف اور خبر کی تعریف گزر چکی. اب چھٹے نمبر پر ہے الاثر. اثر کی معنی کیا ہے؟ اثر الف سا را اثر. اثر کے معنی ہوتا ہے نقل کرنا, اسی طرح کسی چیز کا باقی حصہ رہ جانا, اور اسی طرح علامت و نشانی. تو اثر کا معنی لغوی معنی علامت, نشانی, اسی طرح کسی چیز کا باقی حصہ. کوئی چیز آپ نے کھا لی, اس کا جو آخری حصہ ہے, باقی حصہ, اس کو کہتے ہیں اثر. یا پانی پی لیا گلاس میں, جو آخری پانی بچا ہے اس کو کہتے ہیں اثر. بقیۃ الشیء کسی چیز کا باقی حصہ, اسی طرح علامت اور نشانی,
دوسری معنی علامت اور نشانی، اسی طرح اس کا معنی نقل کرنا بھی آتا ہے، روایت کرنا، یہ لغت میں ہے، عربی زبان میں اس کا معنی ہے. اب اس کی اصطلاحی تعریف، تو اثر کے اصطلاحی دو معنی ہیں یا تین کہہ لیجئے. ایک اثر کا معنی وہی ہے جو حدیث کا ہے. حدیث کا معنی کیا ہم لوگ پڑھے ہیں کہ ہر وہ قول یا فعل یا تقریر یا صفت خلقی ہو یا خلقی، وہ حدیث ہے. تو یہی تعریف کہ اثر وہ حدیث ہے یا اثر وہ قول یا فعل یا تقریر یا صفت خلقی یا خلقی جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو تو وہ اثر ہے. کیونکہ اثر کا معنی ہے نقل کرنا، تو یہ بھی چیزیں اللہ کے رسول کی طرف سے نقل کی گئی ہیں. تو ایک معنی اثر کا وہی ہے جو حدیث کا ہے، اور دوسرا معنی ہے کہ اثر کا معنی اثر، اس کا معنی ہے صحابہ کے قول کو اثر کہتے ہیں، صحابہ کرام کے قول کو اثر کہتے ہیں، یعنی موقوف کو، موقوف کا دوسرا نام ہے اثر. ہاں وہ بھی آ جائے گی انشاءاللہ، صحابہ کے اقوال اور افعال. جی یہ اصطلاحی تعریف، دوسری تعریف صحابہ کے اقوال اور افعال ان کو اثر کہتے ہیں. پہلی تعریف جو حدیث کی تعریف ہے، حدیث کی تعریف ہر وہ قول فعل اور تقریر یا صفت خلقی یا خلقی جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو تو وہ حدیث ہے، اور یہی تعریف اثر کی بھی ہے. اس نے کہا قد یکون الاثر مرادف للحدیث، یعنی اثر کے ایک معنی ہے کہ وہ حدیث کی مرادف ہے، حدیث کی مثل ہے. اور دوسرا معنی ہے اثر کا اصطلاحی تعریف کہ صحابہ کے اقوال اور افعال کو اثر کہتے ہیں، یعنی اگر کہا جائے کہ اثر میں آیا ہے یعنی صحابی کا قول ہوگا، یہ حدیث نہیں ہوگی اس تعریف کے موافق. تو صحابی کے اقوال کو اثر کہتے ہیں، افعال کو اثر کہتے ہیں. تیسری تعریف ہے کہ صحابہ اور تابعین کے اقوال اور افعال کو اثر کہتے ہیں. صحابہ اور تابعین، اس میں تابعین کو جوڑ لیجیے، صحابہ اور تابعین کے اقوال اور افعال کو اثر کہتے ہیں. صحابہ اور تابعین، تو یہ اس کی اصطلاحی تعریف ہے. یہ حسب محدث، یعنی کوئی عالم سنت کو بھی اثر کہتا ہے کیا اثر میں آیا یعنی حدیث میں، تو جو محدث جس طرح سے لفظ استعمال کرتا ہے اکثر اسی پر استعمال ہوتا ہے، یعنی صحابہ تابعین پر اکثر کے آثار، یعنی صحابہ کے آثار، صحابہ کے آثار. لیکن کوئی محدث کبھی حدیث کو بھی اثر کر دیتا ہے کہ اثر میں آیا یعنی حدیث میں ہے، تو وہ محدث کی اصطلاح یا محدث کا جو قاعدہ ہوتا ہے اس کے مطابق ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں. جیسے ایک مصطلح میں قاعدہ ہے ثقت اور لا باسب، لا باسا درجہ کم ہے ثقت سے، لیکن ابن معین کے نزدیک دونوں برابر ہیں، ابن معین کے نزدیک دونوں برابر ہیں. تو اسی لیے اس میں ہر محدث کی طرف، محدثین کے الفاظ، کون محدث کون سا لفظ استعمال کرتا ہے وہ جاننا ضروری ہوتا ہے. اب اس کے بعد الاسناد، صاحب کتاب نے سات نمبر پر جو چیز ذکر کی ہے الاسناد، اسناد کی دو معنی ہے، از الحدیث الی قائلہ مسندا، حدیث کو جس نے اس حدیث کو کہا ہے اس کی طرف نسبت کرنا سند کے ساتھ، حدیث کو سند کے ساتھ جس نے کہا ہے اس کی طرف نسبت کرنا، اس کو اسناد کہتے ہیں. لغت میں اسناد کی معنی تھا یہ سند سے معنی بھروسہ، اعتماد، اعتماد اور بھروسہ. اور اسی طرح نسبت کی معنی بھی آتا ہے. تو اسناد کی دو معنی، ایک معنی حدیث کی نسبت جس نے حدیث کہی ہے اس کی طرف کہہ دینا، از الحدیث الی قائلہ مسندا، جس نے حدیث کہی ہے سند کے ساتھ اس کی طرف نسبت کر دینا. دوسری تعریف ہے اسناد کی، یہ اسناد ہے، اسناد ہے یوسنے دو سے، حدیث کی نسبت اس کے کہنے والے کی طرف کہہ دینا، یہ ہے اسناد. اصل میں اسناد معنی ہوتا ہے نسبت کرنا،
دوسری تعریف ہے کہ اسناد کے معنی لوگوں کا وہ سلسلہ جو حدیث کو روایت کرے، لوگوں کا وہ سلسلہ جو حدیث کو روایت کرے. انشاءاللہ سند اور متن کی مثال بار بار آتی رہتی ہے، ابھی بھی انشاءاللہ پھر ذکر کریں گے یہ اصطلاح ختم ہونے کے بعد. لوگوں کا وہ سلسلہ جو حدیث کو روایت کرے، جو متن کو روایت کرے. لوگوں کی وہ جماعت جو ہمیں متن تک پہنچائے، لوگوں کی وہ جماعت جو متن تک پہنچائے. تو جو حدیث کے اندر حدثنا یا اخبرنا یا عن فلان الی رسول اللہ، تو یہ سب کیا ہوگی؟ سند ہوگی. اللہ کے رسول تک اور مصنف سے لے کر اللہ کے رسول تک یہ کیا ہوگی؟ سند ہوگی. تو اس میں جو لوگ جو ہوتے ہیں وہ کیا ہے؟ لوگ ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے حدیث کو بیان کرتے ہیں اور آخر تک اللہ کے رسول تک لے جاتے ہیں. تو لوگوں کا وہ مجموعہ، لوگوں کی وہ زنجیر، لوگوں کی وہ جماعت جو ہمیں متن تک پہنچائے، اللہ کے رسول کے حدیث تک پہنچائے، اس کو سند کہتے ہیں، اس کو اسناد کہتے ہیں، سند بھی کہتے ہیں. تو یہاں پر اسناد سند کے معنی میں ہے، اسناد سند کے معنی میں ہے. اب اس سند یعنی اس کی سند صحیح ہے، متن کے بارے میں ہم نے تحقیق نہیں کی لیکن سند ہے وہ صحیح ہے. تو انشاءاللہ یہ قواعد آگے آئیں گے ایسے، ورنہ صحیح الاسناد کا مطلب یہ کیا سند صحیح ہے، یعنی اس کے جو روات ہیں، ثقات ہیں، ضوابط ہیں، اور اس میں کوئی انقطاع وغیرہ نہیں ہے. ہاں صرف سند کے معنی میں وہی معنی ہے، دونوں ایک ہی معنی ہے. کیونکہ جیسے یہاں ہم نے بیان کیا کہ یہاں پر الاسناد سند کے معنی میں ہے، اسناد سند کے معنی میں، اسناد وہ صحیح ہو کہتے ہیں کہ اس کی سند صحیح ہے، اسناد ہو یعنی اس کی سند صحیح ہے، یا سند ہو صحیح ہو، دونوں معنی ایک ہی ہے، دونوں معنی ایک ہی ہے. تو یہاں پر اسناد سند کے معنی میں ہے. اب اس سند، اب اس کے بعد جو اصطلاح ہے وہ کیا ہے؟ سند. یہ اسناد ہوا، اس کے بعد سند ہے. سند کی تعریف ہوئی ہے جو ہم نے ابھی اسناد کی لکھائی ہے، کہ سند لوگوں کی وہ جماعت، لوگوں کا وہ گروہ جو متن تک پہنچائے، یا حدیث کے راوی جو حدیث کو روایت کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ سند ہے. اصل میں سمجھنا سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے. حدیث کے راوی جو حدیث کو روایت کرنے والے ہیں اس کو کہتے ہیں سند ہے، اس کو سند کہتے ہیں. اور سند کے معنی کیا ہوتا ہے؟ بھروسہ ہوتا ہے. کیونکہ حدیث کا جو حدیث کے الفاظ ہے یا متن، اس کا صحیح ہونا نہ صحیح ہونا کس پر ہے؟ سند پر ہے، اسی پر بھروسہ ہے. متن کا بھروسہ کس پر ہے؟ اعتماد کس پر ہے؟ سند پر ہے، اسی لیے اس کو سند کہا جاتا ہے. تو سند کے معنی لوگوں کا وہ مجموعہ جو ہمیں متن تک پہنچائے. سلسلۃ الرجال الموصلۃ الی المتن، یہ آپ کی کتاب میں اس کی تعریف ہے، لوگوں کی وہ زنجیر، لوگوں کا وہ گروہ جو ہمیں متن تک پہنچائے. اب متن اسانید، سند اسناد، اور اسناد جمع اسانید. ہاں اسناد، جی جی اسانید جان. کوئی فرق نہیں ہے، لیکن کیا جب دونوں لفظ استعمال ہوئے ہیں سمجھانے کے لیے، دونوں استعمال، سند وہ صحیح ہو، اسناد وہ صحیح، دونوں استعمال کرتے ہیں، دونوں استعمال کرتے ہیں. لیکن کیا جب دونوں لفظ استعمال ہوئے ہیں تو ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ بھی لفظ استعمال ہوا ہے، تو آپ یہ دیکھ کر آپ کو پریشان نہ ہو کہ یہ کیا چیز ہے. اس کے بعد متن، متن کا معنی ہے لغت میں ما صلب وارتفع من الارض، وہ چیز جو ٹھوس ہو اور زمین سے بلند ہو، یعنی ٹھوس چیز کو کہتے ہیں متن. ان اللہ رزاق ذو القوۃ المتین، اللہ رزاق ہے جو مضبوط طاقت والا ہے. تو متن کا معنی مضبوط، اور زمین سے اوپر اسے کو بھی کیا کہتے ہیں؟ متن کہتے ہیں. یعنی کوئی چیز اوپر تھوڑی سی نکلی ہوئی ہے اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ متن کہتے ہیں. لوگوں کی تعریف ٹھوس اور اوپر والے سے کو کیا کہتے ہیں؟ متن کہتے ہیں. وہ چیز جو ٹھوس ہو اور زمین سے بلند ہو، زمین سے تھوڑی اونچی ہو، تو اس کو متن کہتے ہیں، یعنی مضبوط کے معنی میں. ان اللہ رزاق ذو القوۃ المتین.
اور اس کی اصطلاحی تعریف جو آپ کی کتاب میں ما ینتہی الیہ سند من الکلام، وہ متن، وہ الفاظ جہاں تک سند ختم ہو جائے، وہ بات جہاں تک سند ختم ہو جائے، سند ختم ہوئی اس کے بعد جو شروع ہونے والا ہے وہ کیا ہے؟ متن ہے. ما ینتہی الیہ سند من الکلام، کہ وہ بات جہاں تک سند ختم ہو جائے. دوسرے الفاظ میں اس کی تعریف، متن وہ حدیث کے الفاظ ہیں، متن کی تعریف کہ وہ حدیث کے الفاظ ہیں، یا وہ حدیث ہے، یا وہ حدیث ہے، یا وہ بات ہے جو سند کے ختم ہونے کے بعد شروع ہوتی ہے. سب کا مفہوم ایک ہی ہے. یہ متن کی تعریف ہے. اس کے بعد تعریف ہے مسند کی. مسند مسند کی معنی اس سے پہلے ہم لوگ شاید پڑھے تھے بیقونیہ میں، تو اس میں بھی گزری تھی اور یہاں پر بھی اس کی تعریف آئی ہے. تو مسند یہ اس میں مفعول ہے اسند یسند اسے، یعنی نسبت کرنا. کیا معنی ہے؟ نسبت کرنا. اس کا لغت معنی ہے نسبت کرنا. بس یہ نسبت کرنا اصطلاحی تعریف ہے. اس کی اصطلاحی تعریف ایک کہتے ہیں مسند، وہ کتاب، یعنی اس کی چند تعریفیں، اس میں سے ایک تعریف یہ ہے کہ وہ کتاب جس کے اندر ہر صحابی کی احادیث کو ایک جگہ جمع کیا گیا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، اس کی احادیث جتنی ہیں وہ ایک جگہ. ابو ہریرہ کی احادیث ختم ہو گئی، اس کے بعد مثال کے طور پر حضرت عمر کی احادیث کو ذکر کیا، اس کے بعد حضرت عثمان کی احادیث کو، اس طرح سے ترتیب کے ساتھ. اور ہر مسند والا اپنی ترتیب کے اعتبار سے صحابہ کی احادیثوں کو ترتیب دیتا ہے. تو جو مسند میں حدیث ہوتی ہیں اس کا مطلب کہ حدیث، ہر صحابی کی حدیثیں اس صحابی کے عنوان کے تحت ذکر کی ہوتی ہیں. صحابی ذکر کیے ہیں زید بن ثابت. اب زید بن ثابت کی جتنی حدیثیں ہیں، چاہے زکوٰۃ کے متعلق ہوں یا روزے کے متعلق یا نماز کے متعلق یا حج کے متعلق، کہیں بھی ہوں، سب کو ایک جگہ جمع کریں گے. تو مسند وہ کتاب جس میں ہر صحابی کی حدیث کو اس صحابی کے عنوان کے تحت جمع کی گئی ہوں. تو یہ مسند کی ایک تعریف ہی ہے. مسند کا لغوی تعریف نسبت کرنا. نسبت کرنا. تو یہ اصطلاحی تعریف ہوئی. دوسری اصطلاحی تعریف ہے مسند کی کہ مسند سند کے معنی میں. کس کے معنی میں؟ سند کے معنی میں، یعنی جو سند کا معنی ہے وہی مسند کا معنی ہے. اور تیسری تعریف ہے کہ مسند اس حدیث کو کہتے ہیں جو مرفوع ہو اور متصل ہو. مرفوع سے مراد اللہ کے رسول کی طرف نسبت ہو، اور متصل یعنی پوری سند کا ذکر ہو. تو مسند اس حدیث کو کہتے ہیں جو مرفوع ہو اور مسند ہو، جو مرفوع ہو اور متصل ہو. جو مرفوع اور متصل ہو، یعنی اس حدیث کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو اور وہ اس کی سند ملی ہوئی ہو، سند کے اندر کوئی انقطاع نہ ہو. چوتھی تعریف ہے کہ مسند مرفوع کہتے ہیں، مرفوع حدیث کو، یعنی کہا یہ مسند ہے، یعنی یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، اس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہے. تو مسند صرف مرفوع کے معنی میں. اب مرفوع ہو سکتا ہے یہ کیا منقطع ہو، یا ہو سکتا ہے اس کے اندر اعدال ہو، جو بھی ہو، لیکن یہ کیا ہے؟ کہیں گے یہ مسند ہے، یعنی مرفوع ہے، یعنی اللہ کے رسول کی طرف اس کی نسبت ہے. یہ چوتھی تعریف ہوئی. پانچویں تعریف ہے مسند کے معنی متصل، اس کی سند ملی ہوئی ہو، چاہے اللہ کے رسول کی حدیث ہو یا صحابی کا قول ہو یا تابعی کا، اگر مرفوع ہو یا موقوف ہو، ہاں کوئی بھی ہو، بس متصل ہو، سند ملی ہوئی ہو. تو تین تعریف آسان ہیں، مرفوع متصل، مرفوع اور متصل. ایک ہی تعریف سے تین تعریف لے سکتے ہیں. ایک وہ حدیث جو مرفوع ہو اور متصل ہو، دوسری مرفوع ہو، اور تیسری کیا ہے؟ متصل ہو. کتاب والا ہے جو، ہاں دوسرا والا کیا سند کے معنی میں. سند کی تعریف کیا ہے؟ کہ وہ سلسلہ جو متن تک پہنچا ہے. تو یہی مسند کی معنی ہے.
اب اس کے بعد جو اہل علم یا جو حدیث میں حدیث کا علم سیکھ رہے ہیں ان کے درجات ہیں, ان کی ڈگریاں ہیں, کیا ہیں ان کی ڈگریاں ہیں, مرتبے ہیں, تو اس کو انہوں نے ذکر کیا ہے مسند, چار یا انہوں نے ذکر کیے ہیں, اس کے اور بھی مراتب ہیں انشاءاللہ, ان کو بھی ذکر کیے جائیں گے انشاءاللہ. مسند نون کے کسرہ کے ساتھ سند کو بیان کرنے والا, معنی کیا ہے, یہ اس میں فاعل ہے, معنی ہے سبجیکٹ جس کو بولتے ہیں, اس کو بولتے ہیں نا اس میں فاعل, تو یہ اس میں فاعل ہے. حدیث کو سند کے ساتھ بیان کرنے والا, اس کا معنی لوگ بھی معنی مسند. اور اس طرح تعریف ہے کہ وہ راوی جو حدیث کو اپنی سند کے ساتھ بیان کرے, مسند وہ راوی ہے جو حدیث کو اپنی سند کے ساتھ روایت کرے, یعنی اس کے پاس ایک حدیث ہو یا دو ہو جو بھی ہو لیکن سند کے ساتھ اس کے پاس ہے, تو حدیث کو سند کے ساتھ بیان کر رہا ہے. اب اس کے پاس زیادہ علم ہو یا نہ ہو کوئی حرج نہیں ہے, بس اس کے پاس کوئی حدیث ہے, دو حدیث ہے, تین ہے, جو بھی ہو لیکن سند کے ساتھ ہے, تو وہ دوسروں کو پہنچا رہا ہے, اس طرح سے اس سے روایت کر رہے ہیں, تو کہتے ہیں مسند, یعنی حدیث کو اپنی سند سے وہ روایت کر رہا ہے, وہی نسبت کرنا, یعنی وہی مسند سے, مسند اسنندہ یسند سے, اسنندہ یسند سے, جو حدیث کو سند کے ساتھ بیان کرے, یہ پہلا مرتبہ ہے. اس کا دوسرا نام راوی بھی ہے کہ راوی, یعنی وہ حدیث جو وہ شخص جو حدیث کو اپنی سند سے روایت کرے, یعنی مسند کو اگر راوی کہیں تبھی کوئی حرج نہیں ہے. مسند کے بعد ایک اور ہاں جی, یہی میں نے تعریف کی ہے کہ وہ آدمی جو حدیث کو اپنی سند سے روایت کرے, چاہے اس کے پاس علم ہو یا اس کا نہ ہو, یعنی وہ حدیث کو سمجھتا ہو نہ سمجھتا ہو وہ بڑا نہیں ہے, ہاں فقیہ ہونا ضروری ہے, بلکہ وہ حدیث کو اپنی سند سے روایت کر رہا ہے, بس روایت کر رہا ہے, اس کے پاس حدیث ہے, اس کے پاس کیا اعتراضات ہے کیا نہیں ہے وہ اس کا علم نہیں ہو, ضروری نہیں ہے یعنی, تو یہ مسند ہے. دوسری جو اصطلاح ذکر کی ہے صاحب کتاب نے وہ محدث معنی حدیث بیان کرنے والا, لیکن اصطلاحی اس کی تعریف محدث کے معنی حدیث کو بیان کرنے والا, اسی طرح بات کرنے والے کو بھی محدث کہتے ہیں, تو محدث اصطلاحی اس کی تعریف وہ محدث یا وہ راوی جس کے پاس حدیث کا علم ہو, روایت کے اعتبار سے اور درایت کے اعتبار سے, یعنی حدیث کی متون کو بھی جانتا ہو اور اسی طرح حدیث کی سندوں کے بارے میں بھی اس کو علم ہو, اور حدیث کے اندر جو راوی ہیں اس کے بارے میں بھی اس کو جانکاری ہو, تو اس کو کہتے ہیں محدث. وہ راوی جس کے پاس حدیث کا علم ہو سند اور متن کے اعتبار سے, اور بہت ساری احادیثوں سے اور راویوں کے احوال سے وہ واقف ہو. محدث وہ شخص ہے جس کے پاس سند اور متن کے بارے میں جانکاری ہو, اور بہت سارے راویوں کے بارے میں اور احادیثوں کے بارے میں اس کو جانکاری حاصل ہو, اس کو کہتے ہیں محدث. راویوں کے بارے میں اس کو جانکاری ہو, یعنی اکثر راوی بہت سارے راویوں کو وہ جانتا ہو, ان کا نام کیا ہے, کنیت کیا ہے, سکا ہے کہ سکا نہیں ہے, یہ ساری جانکاری, اس کو کہتے ہیں محدث, اور بہت سارے حدیثوں کو جانتا ہو. ہر زمانے میں الگ الگ اس کی اصطلاحات ہوتی ہیں. بہرحال حافظ, اس کے بعد حافظ کا ایک معنی ہے کہ وہ جو محدث کا معنی ہے وہی حافظ کے معنی ہے, یعنی حافظ وہ محدث ہے جس کو سند اور متن کے بارے میں جانکاری ہو, اور بہت ساری احادیثوں کو جانتا ہو, بہت سارے راویوں کو جانتا ہو, ان کے احوال سے وہ واقف ہو, تو اس کو کہتے ہیں محدث, اور اسی کو کہتے ہیں حافظ, اسی کو کہتے ہیں حافظ. تو حافظ اور محدث دونوں ہم مانا ہے, ایک تعریف یہ. دوسرا معنی ہے کہ حافظ وہ اعلیٰ درجے کا ہے, یعنی پہلے کے اہل علم کے زمانے میں
حافظ جو قرآن کا حافظ ہے اس کو حافظ نہیں کہتے تھے, بلکہ جو حدیث کا حافظ ہوتا ہے اس کو حافظ کہتے تھے. دوسرا معنی حافظ کا کہ حافظ محدث سے تھوڑا اونچے درجے کا ہے, اس کو احادیث کے بارے میں, راویوں کے بارے میں, سند اور متن کے بارے میں بہت زیادہ جانکاری ہو, یعنی محدث سے کئی درجہ زیادہ جانکاری ہو. محدث بھی محدث ہے لیکن حافظ اس سے اعلیٰ درجے کا ہے. ہاں وہ تیسری تعریف آ رہی ہے, تیسری تعریف حافظ کی, جزاک اللہ خیر, حافظ کی تیسری تعریف ہے کہ حافظ وہ محدث ہے جس کو 100,000 حدیث یاد ہو. کتنے؟ 100,000 یاد ہے. ہمیں اگر 1 حدیث یاد ہے تب بھی الحمد للہ. کیا حافظ وہ محدث ہے جس کو 100,000 حدیث یاد ہو. اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ ویسا علم بھی ہو فی ہاں, تو وہی میں کہا بہت سارے راویوں کو جانتا ہوں, ہر ہر طبقے ہر زمانے کے راویوں کو, وہ سب اسی معنی میں آ گئے. سند تو ان کی یہاں اصل تھی, اصل ان کی یہاں سند ہی تھی. اصل میں ہر زمانے میں اصطلاحات مختلف ہوتی ہیں. اب ہم لوگ جو فقیر ہیں, ہم لوگ رہ گئے ہیں, تو وہ اگر تھوڑی جانے تب بھی اس کو لوگ محدث کہیں گے, لیکن اس زمانے میں محدث یا حافظ جو بہت ہی بڑے پیمانے کا علم رکھتا ہے اس کو کہتے تھے. تو وہ بھی بہت بڑے, ان کے پاس بھی بہت سندیں تھیں, یعنی ان کی بہت ساری کتابیں ہیں, اس میں انہوں نے اپنی سند ذکر کی ہیں. افرادی جو تحقیق وہ, یعنی بہت بڑے ماہر تھے. ان کی کتابیں ہیں تہذیب تہذیب, تقریب تہذیب, جس میں روات کے بارے میں بہت ہی زیادہ جانکاری ہے. وہ خود حکم لگاتے تھے کہ یہ راوی کیسا ہے کیسا نہیں ہے. اہل علم کے اقوال کو پھر اپنے الفاظ میں نچوڑنا یہ ایک حافظ کا کام ہے. بہرحال اس کے بعد حافظ کی تعریف, اس کے بعد حاکم ہے آخری نمبر 14 شاید یہ حاکم, جس کو بہت ساری مناحات علم جمیر حدیث, یعنی سب حدیثوں کے بارے میں اس کو جانکاری ہو سوائے چند ایک دو تین کوئی رہ گئی حدیث, یعنی حاکم جس کو تمام حدیثوں کی جانکاری ہو سند اور متن کے اعتبار سے, راویوں کے اعتبار سے, سوائے چند چیزیں یعنی بہت معمولی چیز اس سے چھٹی ہو. جس کو تمام حدیثوں کا علم ہو سوائے چند حدیثوں کے. اور دوسری تعریف ہے حافظ کی, ساتھ سن لیجیے گا. نہیں نہیں, آپ کو آپ کو 100,000 پر وہ کر رہے تھے نا, تب حاکم کی دوسری تعریف ہے کہ جس کو 800,000 حدیث یاد ہے. کتنے؟ حاکم کہتے ہیں اس راوی کو, اس محدث کو جس کو 800,000 حدیث یاد ہوں. اور یہ حدیثوں کی تعداد کیسے بنتی ہے؟ جیسے حدیث من قذب علیہ متعمدا فلیتبوأ مقعدہ النار, ایک حدیث ہے. اور یہ بھی پہلے معلوم ہونا چاہیے کہ جو اللہ کے رسول کے حدیث ہیں اس سے کہیں زیادہ جو سند وہ مشکل ہے. یعنی اللہ کے رسول کے الفاظ تو وحی ہیں, یاد کرنے میں آسان ہے, لمبی حدیث ہو یا بڑی, لیکن سند کو یاد کرنا, راویوں کو یاد کرنا, یہ سب سے بڑی چیز ہے. یعنی ایک سند ایک اور 10 حدیث ہیں, بلکہ اس سے کہیں زیادہ. تو یہ سند کے اعتبار سے حدیثوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے. جیسے حدیث من قذب علی متعمدن فلیتبوأ مقعدہ من النار, یہ حدیث متواتر ہے, اس کو 70 سے زیادہ صحابہ کرام نے روایت کیا ہے, پھر ان سے روایت کرنے والے. تو جیسے راوی بدلے گا ایسے وہ حدیث, جیسے یعنی یہ ایک حدیث ہے لیکن وہ 70 حدیث ہے. کتنے؟ سند کے اعتبار سے 70 حدیث ہیں. تو اسی طرح حدیثوں کی تعداد بڑھتی ہے, اسی طرح سے حدیثوں کی تعداد بڑھتی ہے. تو مراد سند ہے, سند. ہاں کم سے کم 800,000 حاکم کی تعریف. اس کے بعد ایک اور لقب ہے, کیا بات ہے؟ اب اس کے بعد صاحب کتاب نے وہ درجہ ذکر نے کیا ہے, الحجۃ. یہ لقب تھا, جانا میرا خیال ہے, لیکن دیکھ لیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد الحجۃ, محدث کے بعد حافظ, حافظ کے بعد تیسرا درجہ ہے حجۃ. یعنی یہ کتاب کے اعتبار سے نہیں, وہ درجے کے اعتبار سے. الحجۃ کہتے ہیں وہ محدث جس کو 300,000 حدیث یاد ہوں. بہت سارے راوی کے بارے میں کہتے ہیں ثقت الحجۃ, جیسے امام شعبہ کے بارے میں لوگ کہتے ہیں, جس کو 300,000 حدیث یاد ہوں. یعنی حجت, اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے اس راوی کے بارے میں.
وہ محدث جس کو 300,000 حدیثیں یاد ہوں, حجت امام شعبہ وغیرہ بہت سارے راوی کے بارے میں. امام بخاری بذات خود کہتے ہیں احفظ و میات حدیث صحیح, کہ میں مجھے 100,000 صحیح حدیث یاد ہیں اور میات حدیث غیر صحیح, اور 200,000 غیر صحیح حدیث یاد ہیں, یعنی 200,000 ضعیف حدیث یاد ہیں. وہ امیر المومنین سب سے آخر حدیث تو وہی ہیں. نہیں نہیں, وہ تو اپنے اعتبار سے کہہ رہے ہیں, لیکن ان کو اور کہیں زیادہ ہو جاتا ہے. یہ حجت کی تعریف ہے, اور امیر المومنین یہ آخری درجہ ہے. تو مسند, اس کے بعد کیا ہے؟ محدث, اس کے بعد حافظ, اس کے بعد حجہ, اس کے بعد حاکم, اس کے بعد امیر المومنین. امیر المومنین فی الحدیث کہتے ہیں کہ وہ راوی, وہ محدث جس کو تمام احادیثوں کی جانکاری ہو, جو سب سے اعلیٰ اور اونچے درجے کا مرتبہ ہے. امیر المومنین آخری درجہ ہے, ہاں جانکاری ہو, یعنی حاکم کے قریب قریب وہی بنا ہے. وہ راوی جس کو تمام احادیثوں کی جانکاری ہو, یعنی جب اس طرح کا کوئی امام بخاری کہہ دے کہ یہ حدیث میں نہیں جانتا ہوں, تو کیا مطلب؟ یہ حدیث ہی نہیں ہے. امام ابن تیمیہ کے بارے میں لوگ کہتے تھے کہ جس حدیث کو امام ابن تیمیہ نہ جانے وہ حدیث ہی نہیں ہے, تو امام بخاری کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ تو اسی لیے امام بخاری سے کبھی کبھی امام شریف سے پوچھتے ہیں یہ حدیث کا اعلیٰ عالم میں نہیں جانتا ہوں. تو یہ نہیں نہ جانا اس کا مطلب نہیں کہ وہ یہ نہیں جانتے تو حدیث صحیح ہوگی, نہیں, اس کا مطلب یہ کہ حدیث ہی نہیں ہے. بہت ہی مشکل ہے, ہاں اگر اللہ چاہے وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن بہت ہی مشکل ہے. تو جب کوئی امیر المومنین یا اتنے بڑے درجے کا محدث کہہ دے لا اصل لہ یا لا عالم ہو, اس کا مطلب یہ حدیث نہیں ہے. تو یہی معنی ہے آخری درجہ امیر المومنین فی الحدیث. تو امیر المومنین بہت سارے لوگ ہیں, امام شعبہ ہیں, امام بخاری ہیں, امام مسلم ہیں, یہ سب بڑے بڑے پائے کے. اب دو مثالیں لکھا دیتے ہیں سند اور متن کے بارے میں انشاءاللہ. یعنی حدیث کا لکھانے مقصد یہ ہے کہ ہمیں کچھ حدیثیں بھی مل جائیں, اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں جو قواعد پڑھ رہے ہیں, تو اس میں ایک حدیث دو آ جائے تو بہتر ہے انشاءاللہ. پہلے حدیث کو دیکھ لیجیے, عبداللہ بن عباس سے مروی ہے حج کے بارے میں حدیث. عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے ساتھ سواری پر فضل تھے, اور فضل یہ عباس کے بھائی ہیں, فضل بن عباس, ابن عباس کے بھائی ہیں, ہاں عبداللہ بن عباس کے. اتنے میں فجاءت امرۃ من خصم, خصم قبیلہ, اس کی ایک عورت اللہ کے رسول کے پاس آئی. فضل بن عباس بہت خوبصورت ہے اور وہ عورت بھی بہت خوبصورت تھی. تو فضل بن عباس عورت کو دیکھ رہے تھے اور عورت فضل بن عباس کو دیکھ رہی تھی. تو اللہ کے رسول نے یصرف وجہ الفضل الی الشق الاخر, تو اللہ کے رسول نے فضل کے عباس کو چہرے کو دوسری طرف موڑ دیا اور کہا کہ دونوں کے دماغ شیطان آ گیا. وہ عورت مسئلہ اور فتویٰ پوچھنے کے لیے آئی تھی, اور حج کے زمانے میں تھی. کس میں؟ حج کے زمانے میں, حج کے وقت میں تھی. پھر اس عورت نے کہا اللہ کے رسول ان ابی یا ان فریدۃ الحج على عبادی ادرکت ابی شیخا کبیرا لا یثبت الرحلہ, کہ اللہ کے رسول میرا باپ, اس پر حج فرض ہو گیا ہے, کیا میں اس کا حج ادا کروں؟ تو اللہ کے رسول میں کہ اس کا حج ادا کروں, یعنی میرے ابو ہیں بڑے ہوں, بڑی عمر کے ہیں, حج نہیں کر سکتے ہیں, اور اس پر حج فرض ہو گیا ہے, تو کیا میں اس کے بدلے میں حج ادا کروں, حج کروں اس کے بدلے میں؟ تو اللہ کے رسول میں کہ تم حج ادا کرو, یعنی اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جیسے نماز دوسری نماز نہیں پڑھ سکتے, لیکن حج ہے یا روزہ ہے اس میں جواز کا مسئلہ ہے. تو یہاں پر جو متن ہے یہاں سے کہ فضل بن عباس اللہ کے رسول کے ساتھ تھے, پھر اس عورت نے اللہ کے رسول پوچھا, یہ کیا ہے متن ہے؟ جو سند ہے یہ سند ہے عبداللہ بن یوسف تنیسی مصری, جو اصل میں شام کے تھے, اور ان کی کنیت ابو محمد. اخبرنا مالک, یہ ہوئی مالک, امام مالک رحمہ اللہ, ابو عبداللہ مالک بن انس بن مالک, بہت بڑے فقیہ تھے, اور چار امام جو بڑے بڑے ہیں ان میں سے ایک یہ امام مالک ہیں. ابن شہاب ان کا نام گزرا, محمد بن مسلم بن عبید اللہ بن عبداللہ بن شہاب بن عبداللہ بن حارث بن زہرہ بن قلعہ بن مرہ بن کعب بن لوئی بن غالب الزہری القرشی, یہ امام زہری ہیں, ان کی کنیت ابو بکر ہے. سلیمان بن یسار سات فقہ آدمی تھے, سات فقہ جو تھے مدینہ کے, ان میں سے ایک سلیمان بن یسار ہے, ابو ایوب ان کی کنیت ہے. عبداللہ بن عباس یہ صحابی ہیں, ان کی کنیت ابو العباس ہے. ان کو احادیثیں 1,660 حدیثیں آتی, 1,660 حدیثیں آتی, چاہے 67 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے, کوئی 70 بتاتا ہے, یعنی کچھ اختلاف ہے.
کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، یا کہتے ہیں کہ فضل بن عباس اللہ کے رسول کے پیچھے سواری پر تھے اور وہ قصہ بیان کیا. تو جو یہ قصہ ہے یہ متن ہے، جہاں تک سند ختم ہوئی، کہاں تک ہوئی؟ عبداللہ بن عباس تک. تو یہ سند ہے، اس کو کہتے ہیں سند. اور یہ اللہ کے رسول کی جو حدیث ہے یہ کیا ہے؟ متن ہے. یہ متن ہے. تو سند ختم ہوئی تو سند کی تعریف کیا ہے؟ لوگوں کا وہ مجموعہ، یہ لوگوں کا مجموعہ ہے، ایک دو تین، یہ کیا ہے؟ لوگوں کا مجموعہ ہے جو متن تک پہنچا. یہ کان الفضل ہو، یہ متن ہے. تو اس سے پہلے جو ہے وہ سند ہے، اور بعد میں جو آنے والے الفاظ ہیں وہ متن ہے. کان الفضل ردیف رسول اللہ، کہ فضل بن عباس اللہ کے رسول کے پیچھے سوار تھے. تو یہ قصہ ہے، یعنی اللہ کے رسول کے بارے میں اور صحابہ کے بارے میں جو قصہ ہوا وہ بیان کر رہے ہیں. یہ حدیث کتاب الاضاحی باب من ذبح الاضاحی من ذبح الاضاحی بیدہ، یعنی قربانی کے بارے میں حدیث ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کس طرح سے قربانی کی. اور یہ باب ہے کس کے بارے میں؟ کہ آدمی قربانی اپنے ہاتھ سے ذبح کرے، کیا یہ جائز ہے کہ جائز نہیں ہے، یا دوسرا ذبح کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے، اس کے بارے میں ہے. تو حدیث ہے، امام بخاری فرمایا قال حدثنا آدم، آدم ابن ابی ایاس، حدثنا شعبہ، شعبہ بن حجاج بصرہ کے رہنے والے ہیں، ان کی کنیت ابو بستام، بہت بڑے حدیث کے ماہر اور رجال کے بہت بڑے عالم تھے. حدثنا قتادہ، یہ بھی بہت بڑے عالم تھے، قتادہ بن دیامہ السدوسی، ان انس، انس صحابی ہیں، انس بن مالک بن نضر، ان کو 2286 حدیث یاد تھی، 2286 حدیث یاد تھی، یعنی 7 صحابہ کرام ایسے ہیں جن کو 1000 سے زیادہ حدیث یاد تھی، جن میں سب سے اعلیٰ ابو ہریرہ ہیں. ابو ہریرہ کو 5000 سے اوپر حدیثیں ابو ہریرہ کی آتی. اسی طرح مردوں کے ساتھ عورت بھی ہے، سیدہ عائشہ، ان کو 2210 حدیث یاد تھی، 2210 حدیث یاد تھی. تو انس اللہ کے رسول کے خادم ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے قربانی کی دو مینڈوں کی، املحین، املح کہتے ہیں، یا خالص سفید، یعنی سفید دو مینڈوں کی آپ نے قربانی کی، یا ایسے مینڈے جس کے اندر کالا بھی ہو اور سفید بھی ہو لیکن سفید زیادہ ہو، اس کو پتہ نہیں کیا بولتے ہیں، اس کو کیا؟ چت کپڑے، چت کپڑے. جزاک اللہ خیرا. یعنی دونوں رنگ ملاوٹ لیکن سفید کیا ہے؟ زیادہ. چت قبرے، شیخ جیسے بتا رہے ہیں، بکبشین املحین. اور ملی کہتے ہیں خوبصورت چیز کو، شیون ملیح، یعنی خوبصورت چیز. جس سے یہ معلوم ہوا کہ آدمی کو اچھے اور خوبصورت جانوروں کی قربانی کرنی چاہیے. ورائیتو، اور میں نے دیکھا آپ کو کہ آپ نے اپنا قدم رکھا علی صفاحہما. صفاح کہتے ہیں جانور کے ایک پہلو پر، یعنی ایک جانب پر، یعنی ذبح کریں گے، ذبح کے وقت پیر رکھیں گے تاکہ وہ اٹھ نہ پائے، اس کو تکلیف اور پریشانی نہ ہو. یسمی و یکبر، بسم اللہ کہتے ہیں اور اللہ اکبر کہتے ہیں، بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر. و ذبحہما بیدی، اور آپ نے ان دونوں کو اپنے ہاتھ سے ذبح کیا. یہاں پر قربانی کرتے وقت بسم اللہ کہنا چاہیے اور بسم اللہ اللہ اکبر کہنا چاہیے، یہ جائز ہے. اسی طرح اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا چاہیے، یہ بھی بہتر ہے. لیکن اگر کوئی دوسرا ذبح کر دیا تب بھی کوئی حرج نہیں ہے. جیسے گائے میں کوئی 7 لوگ شریک ہیں تو کوئی ایک ذبح کرے، سب ذبح نہیں کریں گے، یا بکرا ہے، کوئی حرج نہیں ہے، سب معلوم ہے سب کو. جزاک اللہ خیر. وذبحہما بیدہ، اور آپ نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیا، تو اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا زیادہ بہتر ہے. اگر دوسرا کوئی ذبح کرے تبھی کوئی حرج نہیں ہے. اگر کوئی عورت ذبح کر رہی ہے قربانی، تبھی ذبح کر سکتی ہے، تبھی ذبح کر سکتی ہے. جیسے کہ اللہ کے رسول کے زمانے میں کسی عورت نے بکری کو یا کسی چیز کو ذبح کیا تھا. تو سب سے بہتر قربانی کیا ہوتی ہے؟ تو اس میں اہل علم کا اختلاف ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اونٹ، کچھ لوگ کہتے ہیں مینڈے. بہرحال جو میسر ہو، سب سے بہتر ہو، وہ انسان اس کو ذبح کرے. تو اب اس میں جو ہمیں جو مطلوب ہے، یہ انس تک، یہ کیا ہے؟ سند ہے، اس کو کہتے ہیں سند. یہ لوگوں کا مجموعہ ہے. کیا لوگوں کا مجموعہ ہے؟ ہم کو یہاں تک پہنچا ہے کہ اللہ کے رسول نے ذبح کیا، تو یہ کیا ہوا؟ متن ہوا، یہ متن ہوا. اور یہی علم حدیث کا موضوع ہے، سند اور متن، اس کے بارے میں صرف بحث ہوتی ہے.
کتاب الاضاحی، کتاب الاضاحی آخری باب میں سے، کتابوں میں سے. یہ جو مقدمہ تھا یا چند بنیادی اصول تھے، اس میں امام یا صاحب کتاب نے، دکتور محمود نے ذکر کیے. اب اس کے بعد انشاءاللہ اور بھی چیزیں ہیں اور اچھی سی اور بہتر ہے انشاءاللہ، وہ آئیں گی اور سیکھیں گے انشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو قرآن اور حدیث کو سیکھنے اور سکھانے کی توفیق دے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.